अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अशफाक अब्बासी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जानिए विद अशफाक अब्बासी। आज कॉस्मोलॉजी और आसान लफ्ज़ों में अगर कहें तो ये कायनात के हवाले से हम तीसरी नशिस्त का आगाज़ कर रहे हैं और उसका आगाज़ हम यहाँ से करेंगे कि दुनिया में ये जो पूरी हमारी ज़मीन है ये 17 टेक्टोनिक प्लेट्स के ऊपर खड़ी है। इसमें आप अंदाज़ा कर रहे हैं कि सातों बर आज़म इसके अंदर हैं, सातों समुंदर इसके ऊपर है और ये पूरी हमारी जो ज़मीन है इसको इसने उठाया हुआ है। अब ये टेक्टोनिक प्लेट्स का जो कॉन्सेप्ट है या इसकी जो फ़िलासफ़ी है और इसकी ख़ास तौर पर अहमियत जो है वो मैं आपके साथ अगले चंद सेकंड्स में डिस्कस करना चाहता हूँ। देखिए, ये टेक्टोनिक प्लेट्स का जैसे मैंने कहा 17 टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, तो ये एक दूसरे से इस तरह जुड़ी हुई हैं। अब इसके नीचे जैसे मैंने अपनी दूसरी निशिस्त में कहा था कि हमारे जो अर्थ की जो लेयर्स हैं वो 3 हैं, जिसमें से एक क्रस्ट है, एक मेंटल है और एक कोर है। अब जो कोर है वो इतनी गर्म है कि 5200 डिग्री सेंटीग्रेड तक वो गर्म है नीचे। हालांकि ज़मीन ऊपर से जो देखी जाए तो वो तकरीबन 15 डिग्री सेंटीग्रेड है और ये दर्जा हरारत बढ़ता चला जा रहा है ज़मीन का। मैं पूरी ज़मीन की बात कर रहा हूँ, किसी एक मुल्क की या एक खित्ते की बात नहीं कर रहा। अब जैसे कोर की जो हीट है वो 5200 सेंटीग्रेड है और 100 सेंटीग्रेड के ऊपर जो हम पानी उबालते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट जो हमारा वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे है। आप अंदाज़ा करें कि ज़मीन अंदर से कितनी गर्म है। अब उसकी जब हीट ऊपर आती है तो इन टेक्टोनिक प्लेट्स ये जज़ब कर रही होती है, उसको रोक रही होती हैं। लेकिन जब एक ख़ास एनर्जी और ख़ास हीट से ऊपर होती हैं तो फिर वो नीचे का जो प्रेशर होता है वो इतना तेज़ होता है कि वो हिलना शुरू हो जाता है। जब ये हिलता है तो उसको हम जो साइंटिस्ट कहते हैं वो अपना कहते हैं कि ज़मीन पर ज़लज़ला आता है उन टेक्टोनिक प्लेट्स के रगड़ खाने की वजह से। और अगर उसमें से वो थोड़ी अगर उनमें डिस्टेंस आ जाए तो वो इतनी हीट होती है कि वो जो लावा है वो फटता है और वो पूरा ऊपर तक आता है आतिशफ़शां की सूरत में और ज़मीन से निकलने के बाद भी कई मील ऊपर जाता है, इतना उसका प्रेशर होता है। तो ये हमारी जो टेक्टोनिक प्लेट्स की जो अहमियत है वो ये है कि इसका जो अंदर का जो कोर है उसकी हीट को ये ऊपर रोकती है। अगर ये ना हो तो हमारा ऊपर का और नीचे का हम इंसान जो है इसके ऊपर ज़िंदगी बसर नहीं कर सकते। अब हालांकि मुख्तलिफ टाइम्स के ऊपर मुख्तलिफ ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों पर मुख्तलिफ डिग्री सेंटीग्रेड्स हैं, लेकिन ज़मीन का अपना जो वो है टेम्परेचर है वो 15 डिग्री सेंटीग्रेड है। अब गर्मियों में पाकिस्तान में जैकबाबाद और रेसिपी की जो बात करके कहा जाता है कि वो गर्म जहन्नम है कि इतनी गर्म होता है कि वहाँ पर अगर नलके से पानी निकाला जाए तो वो और उसमें पत्ती डाली जाए तो वो अपना रंग छोड़ देती है। इससे आप अंदाज़ा करें कि और ये कितना है 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहता है और इंसान वहाँ पर एक तरह के हमारे पाकिस्तान में ये हीट वेव की सूरत इख्तियार कर जाती है। और अंदाज़ा करें कि जब 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये बॉयल होगा पानी तो वो क्या कैफियत होगी। और अगर ज़मीन के कोर की जो मैंने बात की है वो तकरीबन 5200 सेंटीग्रेड के ऊपर है। अब अभी मैं सूरज की जो हीट है वो हम इंशाल्लाह उसको बाद में डिस्कस करेंगे। इसी तरह अगर हम अपना अर्थ के हवाले से ही बात करें तो इस ज़मीन को जो खूबसूरत बनाती है वो बारिश है। जब बारिश बरसती है तो हम क्योंकि बीइंग इंसान गंदगी और गलाजत का ढेर है और हम जहाँ इंसान है दुनिया में वहाँ वो मौसमों को ख़राब कर रहे हैं। और हो क्या रहा है कि जो एक फैब्रिक नेचर का जो फैब्रिक था वो स्पाइल होता चला जा रहा है। और फिर ये है कि गैसेस जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ रहे हैं जो कि इतनी गैसेस छोड़ रहे हैं हम जो कि इंसानी उसके लिए मदद तो है ही है सेहत के लिए, लेकिन साथ ही साथ इस नेचर के फैब्रिक को भी वो डिस्टर्ब कर रहे हैं। और
اپنا زمین اس کی وجہ سے گرم سے گرم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور ہر سال اس کی جو ہیٹ ہے اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، جو کہ بہت خطرناک اور علامتی ایک سائن ہے ہمارے لیے. اس پر بھی ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. اب میں تھوڑا سا اس زمین کے حوالے سے اب آگے، زمین سے آگے تھوڑا چلتے ہیں. تو ہمارا جو میں نے شاید پہلے اپنی دوسری نشست میں بتایا تھا کہ سب سے جو ہماری جو سیٹلائٹ ہے وہ سب سے نزدیک ترین وہ مون ہے. مون ہم سے تقریباً 2,25,000 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. اور آپ کو میں نے بتایا تھا کہ جو اس کی جو ڈسٹینس ناپا جاتا ہے وہ روشنی کی طرف رفتار سے ناپا جاتا ہے. اب روشنی کی رفتار کیا ہے؟ روشنی کی رفتار ہے 1,86,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے روشنی ٹریول کرتی ہے. تو اس طرح چاند کی جو ایک روشنی ہے وہ ہم اس کو جو دیکھتے ہیں یا محسوس کرتے ہیں وہ تقریباً 1 یا 1.25 سیکنڈ کے اندر اندر ہمیں پہنچتی ہے. اور سورج کا جو ڈسٹینس ہے وہ ہم تک وہ ہے 9,30,00,000 میل ہے. اور وہ اس کی جو روشنی ہے ہم تک وہ 8 منٹ اور 25 سیکنڈس میں ہم تک وہ پہنچتی ہے. اور میں شاید بتایا تھا کہ اگر کسی وجہ سے سورج ڈسٹرائے ہو جائے تو ہمیں 8 منٹ بعد پتہ چلے گا کہ سورج جو ہے وہ ختم ہو گیا. اب یہ جو ہمارا سورج کے گرد جو گھومتے ہیں سیارے وہ ان کو ہم اپنی زبان میں، عام فہم زبان میں ہم کہتے ہیں نظام شمسی، انگریزی میں کہتے ہیں اس کو سولر سسٹم ہے ہمارا. اس کے اندر 9 پلانٹس ہیں، سیارے ہیں جو کہ سورج کے گرد گھوم رہے ہیں. اب سورج ہم نے دنیا کی جو زمین کی جو ایج تھی وہ تو ہم نے ڈسکس کی تھی کہ وہ ہے 4.54 بلین ایئرس اولڈ ہے ہماری زمین. لیکن جو سورج ہے وہ 4.6 بلین ایئرس جو ہے وہ اولڈ ہے، یعنی کہ زمین سے وہ زیادہ ہے. اور یہ ہم اس پہ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. جب ہم اگلی نشست میں سورج پہ ڈسکس کریں گے تو ہم بتائیں گے کہ اپنا یہ سورج اور یہ سولر سسٹم کیسے وجود میں آیا تھا. اینی ویز ہمارے جو سولر سسٹم کے اندر جو سیارے ہیں اس میں مرکری ہے، ہمارا اپنا ارتھ ہے، وینس ہے، مارس ہے، جوپیٹر ہے، نیپچون ہے، پلوٹو ہے، یورینس ہے، اور نووا ہے سیٹرن. تو یہ وہ 9 پلانٹس ہیں جو کہ ہمارے نظام شمسی کے اندر ہیں. اور یہ سارے کے سارے سیارے جو ہیں مختلف ٹائمنگس کے اندر اپنا سورج کے گرد گھوم رہے ہیں. سورج ایک اسٹیٹک پوزیشن میں کھڑا ہے. ستارہ جو ہے اس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہی ہے کہ وہ اسٹیٹک رہتا ہے اور ایک جگہ رہتا ہے. اس کے گرد جو وہ ہیں وہ گھوم رہے ہیں سارے یہ سیارے. اور اس طرح یہ ایک مختصر سا تعارف ہم نے 3 نشستوں میں ہم نے اپنے ویوز کو دیا ہے کہ زمین کے حوالے سے ہم نے بات کی ہے. اب انشاءاللہ اپنا اس سولر سسٹم اور سورج کتنا بڑا ہے، چاند کتنا بڑا ہے اور زمین کتنی بڑی ہے، بلکہ اس کو ہم تھوڑا سا ابھی ڈسکس کر بھی لیتے ہیں ایک اوور ویو کے طور پر، سینopsis کے طور پر. کہ کہتے ہیں کہ 50 چاند، یہ آپ سننے والی بات ہے، بڑی فوکس کرنے والی، کہ 50 چاند ایک زمین کے اندر سما سکتے ہیں. جو ہماری زمین ہے اس کے اندر اگر 50 چاند آ جائیں تو وہ سما سکتے ہیں. اور ایک سورج کے اندر 10 لاکھ 1 ملین جو زمینیں ہیں، جو ارتھ ہیں، وہ اس کے اندر آ سکتی ہیں. اتنا بڑا سورج ہے. اور عام فہم میں اگر کسی بچے کو سمجھانا ہو تو اس کو بتایا جا سکتا ہے کہ ایک فٹ بال لیا جائے اور اس فٹ بال کے اوپر پین کے ساتھ یا پینسل کے ساتھ ایک ڈاٹ لگا دیا جائے. اب وہ جو ڈاٹ ہے وہ فٹ بال جو ہے وہ سورج ہے، اور وہ جو ڈاٹ ہے وہ دیٹ از کالڈ ارتھ. یہ اتنی چھوٹی ہے سورج سے. اور ایک ابھی ریسنٹلی تقریباً لیس دین اے ایئر ایک سورج اپنا ایک اسٹار دریافت ہوا ہے جو کہ کہتے ہیں کہ سورج سے 2 ارب گنا بڑا ہے، 2 بلین ٹائمز اس سے بڑا ہے ستارہ. اور یہ اسی ہمارے جو اپنا
گلیکسی ہے اس کے اندر ہی ہے. اب ہم انشاءاللہ اگلی اس میں ہم بات کریں گے. یہ مختصر سا تعارف میں نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ہمارے میرے ویورز کو یہ تھوڑا اندازہ ہو کہ یہ چاند کتنا بڑا ہے, یہ سورج کتنا, یہ زمین کتنی بڑی ہے, یہ سورج کتنا بڑا, اور اس کے اندر جو ستارے ہیں وہ کتنے بڑے ہیں. پھر ہم انشاءاللہ اگلی اس میں بات کریں گے کہ کون سی گلیکسیز ہیں, ہماری گلیکسی کا نام کیا ہے, اس کے نزدیک ترین کون سی گلیکسیز ہیں, اور پھر ان گلیکسیز کے اوپر گلیکسیز کلسٹر کیسے بنتا ہے, اور ان کلسٹر سے آگے سپر کلسٹر کیسے بنتا ہے, اور پھر ایک یونیورس کیسے یہ بنتی ہے. اور یہ ساری کی ساری چیزیں ایک آسمان کے نیچے ہیں, ابھی ایک آسمان. اور قرآن نے جو ہمیں اس تعارف کرایا آسمانوں کا, وہ 7 اسکائز کا تعارف کرایا, وہ انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں اس کو ڈسکس کریں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.